अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तुर्कों के जिद्द अमजद, जिनका नाम तुर्क था, याफिस बिन हजरत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। तुर्क बिन याफिस की नस्ल में अल-नज्जा नामी एक शख्स के घर दो जुड़वां बच्चे पैदा हुए। इनमें से एक का नाम मगौल और दूसरे का नाम तातार रखा गया। इन दोनों बेटों से जो नस्लें चली वो मगौल और तातार कहलाईं। दो सगे भाइयों की औलाद होने के बावजूद इनके दरमियान खून रेज मुआरके होते रहते, जिनमें अक्सर व बेशतर तातारी फतह याब होते और मुगलों को गुलाम या बांदियां बना लिया जाता। चंगेज खान का ताल्लुक भी इसी मगौल कबीले से था, जो मंगोलिया के बेआबो गया रेगिस्तान सहराए गोबी का रहने वाला था और यका मुगल कहलाता। अक्सर लोग चंगेज खान को तातारी करार देते हैं, जो कि एक तारीखी गलती है। यही मगौल आगे चलकर मुगल कहलाए, जिन्होंने कई सौ साल मुकम्मल हिंदुस्तान पर हुकूमत की। चंगेज खान के बाप का नाम यसुका था, जो अपने कबीले का सरदार था। एक मर्तबा उसने अपने पड़ोसी कबीले पर ऐन उस वक्त हमला किया जब चंगेज खान की माँ औलोन की शादी हो रही थी। वो उसे उठाकर अपने घर ले आया और इसे अपनी बीवी बना लिया। इसके कबीले वाले जानते थे कि आज नहीं तो कल औलोन के वारिस इसका बदला लेने जरूर आएंगे। बहरहाल इस शादी के नतीजे में जो लड़का पैदा हुआ, इसका नाम तिमोजन रखा गया। ये लड़का ही आगे चलकर चंगेज खान बना। तिमोजन अपने बचपन से ही निहायत सख्त तबीयत का मालिक था। एक मर्तबा उसने अपने सौतेले भाई को महज इस बात पर मार डाला था कि उसने तिमोजन की मछली चुरा ली थी, जबकि एक बार वो अपने सगे भाई कस्सार को मारने भी रवाना हुआ। लेकिन इन दोनों की माँ औलोन ने कस्सार की जान बख्शी करवाई। एक मर्तबा तिमोजन अपने बाप के साथ हालत सफर में था। उस वक्त तिमोजन की उम्र सिर्फ 13 साल थी। रास्ते में उन्होंने एक अनजान बस्ती में पड़ाव डाला, जहाँ तिमोजन की मुलाकात एक छोटी सी लड़की बोरताई से हुई। वो इसे पहली ही नजर में इतनी अच्छी लगी कि तिमोजन ने अपने बाप यसुका को बताया कि वो बोरताई से शादी करना चाहता है, जिस पर यसुका ने इसे डांटते हुए कहा कि वो अभी बहुत छोटी है। तिमोजन ने जवाब दिया कि वो बड़ी होकर इतनी खूबसूरत होगी कि उसके लिए मुस्तकबिल में बहुत से कबीलों से लड़ना होगा। ये बात तिमोजन के बाप यसुका को समझ आई और उसने बस्ती के सरदार और बोरताई के बाप से इन दोनों के रिश्ते की बात की। सरदार इस रिश्ते पर बहुत खुश हुआ और इन दोनों की मंगनी कर दी गई। यसुका ने अपने बेटे तिमोजन को कुछ दिन इस बस्ती में गुजारने का मशवरा दिया, ताकि वो अपने ससुरालियों के रस्मो रवाज से वाकिफ हो जाए और खुद अपनी मंजिल की जानिब कूच किया। यहाँ तिमोजन ने अपनी कमसिन महबूबा के साथ चंद ही दिन गुजारे थे कि एक दिन इसे खबर मिली कि इसके बाप यसुका को जहर दे दिया गया है, जो इस वक्त हालत मर्ग में है, और उसने तिमोजन को तलब किया है। जब तक तिमोजन वहां पहुंचा, इसका बाप यसुका मर चुका था। तिमोजन के बाप यसुका के मरने के बाद ये कबीला मुंतशिर हो गया। चूँकि तिमोजन समेत यसुका के तमाम बच्चे अभी कम उम्र थे, इसलिए कोई भी सरदारी के लायक ना था। ऐसे में चंगेज खान की माँ औलोन निहायत इस्तेकामत का मुजाहरा करते हुए कुछ लोगों को रोकने में कामयाब रही, लेकिन जंगजुओं की निहायत कम तादाद के सबब ये कबीला दुश्मनों का निहायत आसान हदफ बन गया था। चुनाचे तिमोजन समेत ये लोग अपनी जिंदगी सहरा में छुपते छुपाते गुजारने लगे। 5 साल बाद जब तिमोजन एक कड़ियल जवान बना और अपने कबीले को वापस मुस्तहकम करने में कामयाब रहा, तो वो दोबारा बोरताई की बस्ती गया और वहाँ जाकर अपनी अमानत तलब की। इन 5 सालों में अब बोरताई भी जवान हो चुकी थी। कबीले के रसूमो रिवाज के मुताबिक इन दोनों की शादी हुई। तिमोजन और बोरताई दोनों ही इस शादी से बेहद खुश थे। उस वक्त एक छोटी सी सहराई बस्ती में रहने वाली इस नौजवान लड़की ने कभी अपने ख्वाबों में भी ये ना सोचा होगा कि वो मलिकाए आलम यानी तमाम दुनिया की मलिका बनने वाली है, जिसकी सल्तनत सिकंदर आजम और रोमन एम्पायर से भी कहीं ज्यादा बड़ी होगी। अभी इस शादी को कुछ ही दिन गुजरे थे कि एक रात शुमाली मैदानों में बसने वाले एक ताकतवर कबीले मर्कट्स ने तिमोजन के कबीले पर उस वक्त हमला किया जब वो नींद की आगोश में थे। याद रहे दोस्तों, ये वही कबीला था जिसकी एक औरत यानी औलोन को
تیموجن کا باپ یسوکا زبردستی اٹھا لایا تھا۔ مرکٹس کی جانب سے کیا گیا یہ حملہ اس قدر اچانک اور شدید تھا کہ تیموجن تو بھاگنے میں کامیاب رہا، لیکن وہ بورتائی کو نہ بچا سکا۔ مرکٹس بورتائی کو اٹھا کر اپنے ساتھ لے گئے اور اسے اپنے ایک آدمی کے حوالے کر دیا، لیکن بورتائی خاتون نے اس شخص کے پاس بھی صرف 8 ماہ ہی گزارے۔ اس وقت تیموجن کے پاس اتنے آدمی نہ تھے کہ وہ اپنی دلہن واپس لیتا، چنانچہ وہ کرائیت قبیلے کے سردار تغرل کے پاس پہنچا۔ اس کی مدد سے ایک رات مرکٹس پر جوابی حملہ کیا اور دشمنوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹ کر رکھ دیا۔ یہاں تیموجن نے بورتائی کو تلاش کیا جو مرکٹس کے ایک خیمے میں سہمی ہوئی بیٹھی تھی۔ اب تیموجن اپنی محبوبہ کو واپس اپنے گھر لے آیا۔ تیموجن یہ جانتا تھا کہ دشمنوں نے بورتائی کو ہر طرح سے استعمال کیا ہوگا، لیکن اس نے زندگی بھر اسے کبھی اس بات کا طعنہ نہیں دیا، بلکہ وہ اپنی آخری سانس تک بورتائی سے بے پناہ محبت کرتا رہا۔ تیموجن یعنی چنگیز خان کا پہلا بیٹا جوجی، جو بورتائی کو دوبارہ حاصل کرنے کے کچھ ہی دن بعد پیدا ہوا، چنگیز خان کی نہیں بلکہ اس مرکٹ کی اولاد تھا جس کے پاس بورتائی 8 ماہ تک رہی تھی۔ اس کے باوجود اس نے اپنے باقی بیٹوں اور جوجی کے درمیان کبھی کوئی فرق نہیں کیا، بلکہ تاریخ کے اوراق گواہ ہیں کہ جوجی ہی اس کا سب سے پسندیدہ بیٹا تھا۔ جوجی اس کی زندگی میں نہ مرتا تو یقینی طور پر وہی اس کا جانشین ہوتا۔ بورتائی کے علاوہ بھی چنگیز خان کی کئی اور بیویاں تھیں، لیکن اس کی اصل ملکہ کا خطاب بورتائی ہی کو نصیب ہوا اور بورتائی خاتون کے بیٹوں کو ہی چنگیز خان کی وراثت ملی، جبکہ باقی بیویوں سے ہونے والے بیٹوں کا تاریخ میں صرف مبہم سا نام ملتا ہے۔ 44 سال کی عمر میں تیموجن کو تمام مغل قبیلوں نے اپنا واحد سردار تسلیم کر لیا اور اسے چنگیز خان کا لقب دیا گیا۔ کچھ مورخین کے مطابق تیموجن کے لیے چنگیز خان کا لقب ایک جادوگر نے تجویز کیا تھا، جسے بعد ازاں چنگیز خان کے ایک فوجی عہدیدار نے ہی قتل کر دیا۔ چنگیز خان نے اپنے دارالحکومت کے لیے قراقرم کا انتخاب کیا تھا، جہاں ایک سفید اونچے شامیانے میں وہ اپنا دربار منعقد کیا کرتا۔ یہاں چنگیز خان ایک چھوٹی سی کرسی پر براجمان ہوتا اور اس کے دائیں جانب اس کی ملکہ بورتائی بیٹھا کرتی۔ تاریخ میں ہے کہ چنگیز خان نے اور بھی بہت سی شہزادیوں اور شاہی خاندان سے تعلق رکھنے والی عورتوں سے شادی کی، لیکن اس کی ملکہ عالم ہونے کا اعزاز صرف اور صرف اس کی بچپن کی محبوبہ بورتائی کے حصے میں آیا، جو ہر معرکے، ہر جنگ اور ہر تکلیف میں ہمیشہ سائے کی طرح چنگیز خان کے ساتھ رہی۔ بورتائی خاتون کے ساتھ 52 سال گزارنے کے بعد 65 سال کی عمر میں چنگیز خان نے وفات پائی۔ جب وہ مرا تو ایک لکودک صحرا میں اور اپنے گھر سے ہزاروں میل دور تھا، لیکن چنگیز خان نے مرتے ہوئے یہ وصیت کی کہ اس کی لاش دفن کرنے کے لیے بورتائی کے خیمے سے اٹھائی جائے۔ چنانچہ دنیا کے اس ظالم ترین لیکن بورتائی کے محبوب ترین شخص کو دفن کے لیے بورتائی کے خیمے میں لے جایا گیا۔ آج کے دور میں کہ جب تیموجن یعنی چنگیز خان کی قبر کا نام و نشان تک مٹ چکا ہے، لیکن تاریخ میں آج تک چنگیز خان کی وحشت و ظلمت بھی زندہ ہے اور بورتائی سے اس کی بے پناہ محبت کی داستان بھی۔ انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں ہم چنگیز خان کی بے مثال فتوحات اور اس کے ظلم و بربریت کے قصے بھی بیان کریں گے۔ السلام علیکم دوستو، ہماری آج کی ویڈیو کا تعلق تھا چنگیز خان کی داستان عشق سے اور اس کی محبوبہ بورتائی خاتون سے۔ اس ویڈیو کو بنانے کی خاطر ہم نے مدد لی ہے ہیرالڈ لین کی کتاب چنگیز خان سے۔ یہ کتاب اس وقت انگلش میں ہے، لیکن اس کا اردو ورژن بھی ہمارے پاس موجود ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جو واقعات اس ویڈیو میں بیان کیے گئے ہیں وہ تمام کے تمام آپ کو ہیرالڈ لین کی اس کتاب میں آرام سے مل جائیں گے۔ اگر آپ چاہیں تو کراچی میں مقیم ہیں تو مجھ سے پڑھنے کے لیے بھی لے سکتے ہیں، اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہے صاحب۔ اس کے علاوہ یہ واقعات جو ہیں ان کتابوں میں بھی موجود ہیں۔ یہ اسلم راہی صاحب کی کتاب ہے چنگیز خان، اور اس کے علاوہ یہ ایک شارٹ ہسٹری آف چائنا، اس کے علاوہ دی آرٹ آف وار ان ورلڈ ہسٹری، ان تمام کتابوں میں یہ واقعات جو اس ویڈیو میں دیے گئے ہیں سب کے سب موجود ہیں۔
تو ہماری کوشش یہی ہوگی آئندہ کہ ہم ہر ویڈیو میں اپنی حوالہ دیں کتاب کا. تو اب ہم یہ کوشش کریں گے کہ ہم اپنی ویڈیوز میں یونیکنیس پیدا کریں اور حوالہ دیں آپ کو. ارے فرینڈز، ایک منٹ، آپ ایسے ہی جا رہے ہیں؟ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں گی. ارے ڈریے مت، یہ بالکل فری ہے.